پنج نارا پنج تن سوا لکھ نارا حیدر علی علی، دو دفعہ یا علی بولنا ہے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے۔ اوے یہ بزدلوں کا کام نہیں ہے، یہ بہادروں کا کام ہے، یہ چرسی موالیوں کا کام نہیں ہے جو سالے بھر بھر کے پی رہے ہوتے پھر بولتے ہیں، یہ ڈی ڈی تک رہتے ہیں آگے نہیں جاتے، کیونکہ گندی زبانوں پر پاک نام نہیں آتے۔ میں نعرہ لگا رہا ہوں، آپ نے یا علی کا نعرہ، پتہ لگے یار سنی بول رہا ہے۔ پنج نعرہ پنج تن سوا لکھ نعرہ حیدر، پنج نعرہ پنج تن سوا لکھ نعرہ حیدر، حیدر مولا علی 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 مولا علی، حیدر مولا علی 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 مولا علی، حیدر مولا علی علی۔ علی کا عشق تو مقدر سنوار دیتا ہے، علی کا بغض تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے، تو اس کے ذکر کو ادنا نہ سمجھ اے منکر۔ ارے علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا۔ جان علی حیدر، راشد بھائی ایسے بولنا ہے، حیدر کہاں گیا تھا جمع القادری بندی چشتی، ایسے لگانے حیدر حیدر، اسی طرح بولنا ہے میری جان علی حیدر، ایمان علی حیدر، پہچان علی حیدر، شان علی حیدر، میری جان علی حیدر، ایمان علی حیدر، پہچان علی حیدر، میری شان علی۔ نادے علی جو آ گیا میری زبان پر، نادے علی جو آ گیا میری زبان پر، جبریل مسکرانے لگے آسمان پر، منکر کی کیا مجال میرے گھر میں آ گھسے۔ چوتھا مصرع بہت مزے والا ہے، منکر کی کیا مجال میرے گھر میں آ گھسے، منکر کی کیا مجال میرے، لکھا میرے مکان پر حیدر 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 حیدر۔ میدان میں آ گئے وہ تو پھر کھل کے بات ہو، میدان میں آ گئے وہ تو پھر کھل کے بات ہو، میں تو علی کے ساتھ ہوں، میں تو علی کے ساتھ ہوں، میں تو علی کے ساتھ ہوں، تم کس کے ساتھ ہو؟ سامنے چہرہ نبی کا ہے، ایک نام چار یاروں میں شیر خدا کا ہے، ایک نام چار یاروں میں شیر خدا کا ہے، ایک نام پنج تن میں بھی مشکل کشا کا ہے، حیدر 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 ایسی روحانیت نہیں بنتی، ایسی روحانیت تب ہی بنے گی جب باقی صحابہ سے بھی پیار ہوگا۔ حیدر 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 حیدر، محراب میں علی تو منبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ ہے دوشے پیمبر پہ ہے علی، ہجرت کی رات رسول کے بستر پہ ہے علی، جنت علی کی ملک ہے کوثر پہ ہے علی، ہر جا علی ملیں گے
نادامن بچائیے، بچنا علی سے ہے تو پھر جہنم میں جائیے۔ حیدر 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 بے شک۔ چھ مصرے، چھٹی شریف کی نسبت سے چھ مصرے، اس میں پنجتن پاک کی نسبت بھی ہے اور چار یاد کی بھی ہے۔ ہر مصرے پر سبحان اللہ بولنا ہے، لیکن چھٹے پر آپ نے آخر کر دینی ہے، صحیح ہے؟ بے شک علی نبی کے گھرانے کی لاج نہیں، اہل بیت کا چاہنے والا بولے سبحان اللہ۔ بے شک علی نبی کے گھرانے کی لاج ہے، مشکل کشا میں فاطمہ کے سر کا تاج ہے، وہ آبرو دین رسالت ماب ہے، اللہ کے حبیب کا وہ انتخاب ہے۔ کتنے ہو گئے، کتنے باقی ہیں؟ چھٹے مصرے پر مجھے نہیں پتا کہ تم لوگ کس طرح خاموش رہ پاؤ گے، مزہ آ جائے گا انشاءاللہ، ایسی حیدر کی صدا ہو۔ پھر سے ریپیٹ کر رہا ہوں، تیسرا چوتھا، وہ آبروئے دین رسالت ماب ہے، اللہ کے حبیب کا وہ انتخاب ہے، پیارے نبی نے چن کے انہیں کائنات میں، پیارے نبی نے چن کے انہیں کائنات میں، بیٹی کا ہاتھ دے دیا حیدر کے ہاتھ میں۔ حیات کے ماتھے کا تاج لہرا، حیات کے ماتھے کا تاج لہرا، وفا پرستی کی لاج لہرا، مقام خون حسین یہ ہے، کرے گی جنت پہ راج لہرا، کسی کی بیٹی کو نہ ملے گا، ملا جو تجھ کو ہے تاج لہرا، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے وہ تیرے گھر کا اناج لہرا، اب بھی جو تیرے شوہر سے بغض رکھے، اب بھی جو تیرے شوہر سے بغض رکھے، مریض ہے لا علاج لہرا، حیدر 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 حیدر۔ شاہ مردان شیر یزدان، قوت پروردگار، اللہ یہ بات، قوت جوان، فتح کا مطلب جوان، کوئی جوان نہیں ہے آگے، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، کوشش تو بہت کی گئی ہر دور میں لیکن کوزے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا۔ ابے طاہر قادری کیا مشکل باتیں شروع کر دی، کون کوزا کون سمندر، کس کی سمجھ میں نہیں آیا؟ چوتھا مصرع پڑھوں گا، اللہ کے فضل سے تم سب کی سمجھ میں تو پہلے سے آیا ہوا ہے، اور بھی آ جائے گا، ان کی پھر نہیں آئے گا، کیوں؟ کیونکہ کوزے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا، حیدر کو بھلا کیسے سمجھ پائے گی دنیا، ان کی تو سمجھ میں وہ کلندر نہیں آیا۔